अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे। मैं भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज मैं अदालत के अंदर जो प्रोसीडिंग थी वो आपको बताना चाह रहा हूँ कि लाहौर में क्या प्रोसीडिंग थी और कराची में क्या प्रोसीडिंग थी, और ये बच्ची किस तरह से कराची पहुंची और हमारे रास्ते में क्या क्या हर्डल्स क्रिएट की गई, और किस तरह से ये बच्ची कराची मुंतकिल की गई, और किस तरह से बार बार सिंध हाई कोर्ट के फैसलों को और ट्रायल कोर्ट के फैसलों को धोखा देने की, डिफीट करने की, नाकाम करने की कोशिश की गई। तो सिंध हाई कोर्ट में बेसिकली हमारी रिट थी, जैसा कि मैंने आप लोगों को सबको पहले ही बताया था। 20 जुलाई का और 21 जुलाई का दिन जो है वो बड़ा अहम होगा, और मैंने आप सब लोगों को बताया कि 21 जुलाई का जो दिन होगा उस दिन ये जो गैंग और ये यूट्यूबर जो हैं ये सब जो है उनके लिए ये दिन बड़ा भारी साबित होगा। और वैसा ही हुआ। 21 जुलाई को जब मेहदी साहब की कॉल पे जिब्रान नासिर साहब के साथ हम पेश हुए उधर, तो 20 जुलाई को मेरी जिब्रान नासिर साहब से बात हुई। जब मैं उधर कराची गया तो उन्होंने मुझे अपने घर बुलाया, और जब मैंने देखा कि वो रात सुबह 5 बजे तक तैयारी करते रहे इस केस के हवाले से और डिस्कशन करते रहे। कुछ चीजें उन्होंने मेरे साथ भी कंसल्ट की, लेकिन अगर उनकी बात की जाए तो वो 5 बजे तक इस मैटर को देखते रहे, 2-3 बजे तक वो मेरे साथ बैठे रहे। और सुबह जब सिंध हाई कोर्ट में पेश हुए तो वहां पे इन्होंने मुल्जमान ने कोशिश की इस बात का क्लेम लेने के लिए। हमारी जो रिट थी हेबियस पिटीशन, बेसिकली ये रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट के अगेंस्ट फाइल की जाती है। तो हमने रिट सिंध में फाइल की थी कि बच्ची को रॉन्गफुल कस्टडी में रखा गया, रॉन्गफुल कन्फाइन किया हुआ है, क्योंकि बच्ची माइनर है और ट्रायल कोर्ट ने निकाह नामा डिस्प्यूटेड करार दे दिया है, मुतनाज़ा करार दे दिया है। लिहाजा ये जो मुल्ज़म ज़हीर है इसके पास बच्ची की कस्टडी जो है वो किसी सूरत नहीं होनी चाहिए। तो मुख्तसर बात इसमें यही है कि अदालत ने हमारी वो रिट एक्सेप्ट की और इन्होंने रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट को डिफीट करने के लिए बच्ची का लाहौर में बयान दिलवा के बच्ची को दारुल मान भेज दिया, और वहां जाके स्टेटमेंट ये दी कि जो बच्ची तो हमारे कब्जे में नहीं है, बच्ची तो अपनी मर्जी से दारुल मान जा चुकी है और वो आज़ाद है, वो तो किसी कन्फाइनमेंट में नहीं है और कोर्ट ऑर्डर पे गई है और ये रिट काबिल समात नहीं है। लेकिन वहां पे जिब्रान नासिर साहब ने बड़ी मेहनत की और मैंने भी वहां पे जितना असिस्ट हो सका किया। वहां पे हमने ये बात की कि बच्ची जो है वो ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ रिट बिफोर दिस ऑनरेबल कोर्ट फिर गई है। जो सिंध हाई कोर्ट का ऑर्डर था वो पहले का ऑर्डर है, और बच्ची को जो दारुमान भेजा गया वो बाद में भेजा गया, और इस मुअज़्ज़ज़ अदालत को धोखा देने के लिए, चीट करने के लिए, इस रिट को नकारा बनाने के लिए ये हरबा इस्तेमाल किया गया है। और बयानात आ रहे हैं कि बच्ची जो है वो रिट सिंध की खारिज होने के बाद वापस आ जाएगा ज़हीर, और बच्ची एक दरखास्त देगी कि मेरी सुलह हो गई है अपने शोहर के साथ, मेरी अपने शोहर के साथ सुलह होगी और मैं आज़ाद होना चाहती हूँ, और हम आज आसानी से बच्ची को आज़ाद करवा लेंगे और बाद में बच्ची के साथ जो है वो क्या नाम है शॉपिंग भी करेंगे ईद की। तो ये इनका प्लान था। लेकिन मैं मुख्तसर आपको बात बताऊं कि वहां पे जो रात 5 बजे तक जागे थे उनकी मेहनत की वजह से कुछ चीजें हमने भी इसका काउंटर प्लान तैयार किया हुआ था, और अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी की। और इनके वकील और एक रिपोर्टर जो काले से हैं, कराची से हैं, लंबे से डेली शाम को बैठे होते हैं लाइव, वो बड़े जोशो खरोश में आए और इस नीयत से आए कि आज फयाज रामे साहब कराची में आए हैं और ये रिट खारिज होगी और इनको मैं जलील करूंगा और ये करूंगा और इनका बड़ा दबंग किस्म का इंटरव्यू करूंगा। और जाते ही मुझे घूरना शुरू कर दिया। लेकिन जब अल्हम्दुलिल्लाह रिट का फैसला हुआ और फैसला हमारे हक में आया तो वो अब आप लोग खुद समझ जाएंगे कि वो कौन है। वो फिर दरवाजे के नीचे से फरार हो गए सिंध हाई कोर्ट के, जैसे चूहा फरार होता है, और उसके बाद वो नजर नहीं आए और गाड़ी में जाके छुप गए। और मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि भाई आप इंटरव्यू करने आए थे, आप इंटरव्यू तो करें अब, लेकिन वहां से वो भाग गए। और अल्लाह ताला ने हमें इज्जत दी और ये फैसला हुआ कि बच्ची माइनर है, निकाह नामा डिस्प्यूटेड है और ट्रायल जो है वो चल रहा है कराची में। एफआईआर कराची की है, बच्ची कराची की है। लिहाजा सारी बातें जो मैंने पहले प्रेडिक्शन की थी, जो मैं काफी अरसे से कहता रहा, वही बातें, वही आर्गुमेंट्स रिपीट हुए कि बच्ची कराची की है, एफआईआर कराची में है, ट्रायल कराची में चलना है, इन्वेस्टिगेशन कराची में होना है, मुलजम ने अपनी बेल जो है वो कराची में कराई है, सारे मामला कराची में। लिहाजा बच्ची लाहौर कस्टडी मुमकिन नहीं, मुनासिब नहीं। अदालत ने दूसरे नंबर पे बच्ची जो है वो 16 मोर बिलो दी 14 ईयर्स, तो
اس کا کوئی تک نہیں بنتا. دارالمان میں اڈلٹ لوگ جاتے ہیں جو ابو دی 18 ہوتے ہیں، بلو دی 18 نہیں جاتے. تو اس بچی کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں ہونا چاہیے. تو مختصر بات یہ ہے کہ عدالت نے ہماری بات سے ایگری کیا اور ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کیا سندھ ہائی کورٹ کا، اور اس فیصلے کے تحت پولیس روانہ ہوئی اور انہوں نے ایک نئی چال چلی. اب بچی جو ہے سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق جب انہیں پتہ چل گیا کہ بچی اب سندھ جانے والی، انہوں نے نئی چال چلی کہ بچی جو ہے اس کو دارالمان سے ریلیز کروا کے انہوں نے کہا کہ بچی اپنا میڈیکل پنجاب سے کروانا چاہتی ہے. ایک دفعہ میڈیکل ہوا، اس کے بعد یہ سننے کو ملا کہ جی بچی اپنا میڈیکل پنجاب سے کروانا چاہتی ہے، اور یہ درخواست انہوں نے لگا دی اور افسوس کے ساتھ عدالتی عملے کو مینج کیا. جمعے کو درخواست دی جاتی ہے بچی کا میڈیکل کروانے کے لیے، جو قانونی لحاظ سے قابل سماعت نہیں ہے کیونکہ بچی کا 2 دفعہ میڈیکل سندھ میں ہو چکا ہے. اگر میڈیکل کو چیلنج کرنا ہے یا اس میڈیکل کے خلاف اپیل کرنی ہے تو وہ سندھ میں ہونی ہے، پنجاب میں نہیں ہو سکتی قانون کے مطابق. لیکن بدقسمتی سے چیزیں مینج کر کے، یہ کیونکہ یہ گینگ بڑا سٹرونگ ہے اور انہوں نے چیزیں مینج کر کے کوشش کی کہ میڈیکل جو ہے وہ لاہور سے ہو جائے، اور ہو بھی جاتا. لیکن ہوا کیا کہ انہوں نے میڈیکل کی اپلیکیشن دی اور جو جج صاحب تھے انہوں نے جمعے کی جو اپلیکیشن لی ہے اور اس میں مہدی صاحب کو طلب کیا. اور مہدی صاحب آپ کو پتہ کراچی میں رہتے ہیں، جہاں سے کم از کم آنے میں، نارملی آنے میں 2 سے 3 دن آپ کو چاہیے، 2-3 کا ٹائم ہونا چاہیے، کیونکہ آپ نے کراچی سے لاہور آ کے جواب جمع کرانا ہے، وکیل کا ارینج کرنا ہے. لیکن جج صاحب نے جمعے کی اپلیکیشن ہے اور ان کو میڈیکل کا آرڈر کرنے کی اتنی جلدی تھی کیونکہ یہ گینگ کے ہاتھ بڑے لمبے، انہوں نے ہفتے کی ڈیٹ ڈال دی کہ اگلے دن مہدی صاحب آ کے جواب دیں. تو جب یہ معاملہ ہمارے سامنے آیا تو میں کراچی میں موجود تھا، تو جبران ناصر صاحب نے بھی کہا کہ یہ اگر میڈیکل ہوتا ہے تو یہ تو ہمارا سارا کیس خراب کر دیں گے، ہمیں مینج کرنی پڑے گی، ہمیں اس کا جواب دینا پڑے گا اور کیسے اس کو ڈیل کیا جائے. تو احمد شیر جٹ صاحب بھی ملتان میں موجود تھے، وہ بھی لاہور میں نہیں تھے. تو فہد صدیقی صاحب جو تھے وہ لاہور میں تھے. ہمیں کم از کم ایک ڈیٹ تو دیں جواب تیار کرنے کے لیے. مہدی صاحب سے پاور آف اٹارنی سائن کروانا ہے، جو ہمارے پاس پاور آف اٹارنی ہے یہ پرانا ہے، فریش پاور آف اٹارنی اپلیکیشن کا جواب دینے کے لیے ہمیں چاہیے. اور مہدی صاحب کی طبیعت خراب ہے، ان کی ہم نے میڈیکل رپورٹس شیئر کی اور وہ کورٹ میں اپیئر نہیں ہو سکتے. آپ ہمیں کوئی 1-2 دن کا ٹائم تو دیں. لیکن کیونکہ چیزیں میں نہیں تھی، جج صاحب ہماری بات سننے کے لیے تیار نہیں تھے اور وہ ڈنڈا بردار فورس کے آگے، جعفری فورس کے آگے. لیکن اللہ تعالیٰ نے محنت کی، پھر ہم نے کہا کہ یہ لیگل طور پہ تو کسی صورت ممکن نہیں ہوگا. پھر میں نے لاہور بار کے جو ہمارے وکلا کے سیکٹری ہوتے ہیں ملک جواد اوان، کراچی بیٹھ کے ان سے رابطہ کیا اور وہ کورٹ میں گئے. پھر احمد شیر جٹ صاحب پہنچے، 15-20 وکیل جب ہم پہنچے وہاں پہ، اور ہم نے جب پتہ چلا جج صاحب کو کہ لاہور، تو ان بات کا اندازہ ہو گیا کہ یہ کام جو ہے وہ نہیں بننا. اتنی دیر میں پھر اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، کوئی گھنٹہ ڈیڑھ ہم نے آرگومنٹس کو لمبا کیا اور سندھ پولیس پہنچ گئی. اور ہم نے تو مختصر بات یہ ہے کہ جب یہ ڈنڈا بردار فورس کا جواب دینے کے لیے ملک جواد اوان اور یہ فہد صدیقی اور احمد شیر جٹ ہمارے بھائی، یہ سارے دوست جب اکٹھے ہوئے، تو فہد صدیقی صاحب جو ہیں وہ بہت اچھے وکیل ہیں. تو میں صبح ساری رات جاگتا رہا، اور میں اکیلا نہیں، میں اس بات کو اپریشیٹ کروں گا کہ ناصر جبران صاحب مجھ سے بھی زیادہ پریشان تھے. انہوں نے اتنی محنت کی. انہوں نے جب میں نے انہیں صبح 5 بجے فون کیا، ان کے دل کو تھوڑی تسلی ہوئی. میں نے کہا سر میری سیکرٹری بار کونسل ملک جواد اوان سے بات ہو گئی ہے، لیکن ناصر بھائی نے کہا کہ میں 1% بھی رسک نہیں لینا چاہتا، آپ میری ملک جواد اوان صاحب سے بات کروائیں. میں نے ملک جواد اوان صاحب سے بات کروائی، طلحہ بھائی سے بات کروائی، پھر ان کو تھوڑی سیٹسفیکشن ہوئی. اور مختصر بات یہ ہے کہ پھر جب یہ معاملہ سارا ہوا تو صبح 5 بجے میں نے ملک جواد اوان صاحب سے ریکویسٹ کی. میں نے کہا سر آپ میرے بھائی ہیں، میں آن کیمرہ کہہ رہا ہوں، میں نے کہا سر آپ میرے بھائی ہیں اور میرے کلاس فیلو بھی ہیں، تعلق واسطہ ایک اپنا معاملہ ہے، لیکن آپ نے کل کورٹ میں ضرور پیش ہونا ہے اور اس میڈیکل کو کبھی آرڈر نہیں ہونے دینا. اگر آپ چاہتے ہیں، آپ میرے بھائی ہیں، ہم آپ کی سروسز دینے کے لیے بھی تیار ہیں، آپ کی فیس ہم اپنی جیب سے ادا کریں گے، لیکن آپ نے کسی لالچ یا کسی بات کی وجہ سے اس میٹر کو ڈیلے نہیں کرنا. لیکن اس کے بعد ملک جواد اوان صاحب نے کہا کہ یہ ایک بیٹی کا معاملہ ہے، آپ میرے بھائی ہیں، بھائی آپ کا دماغ ٹھیک ہے، آپ کیسی بات کر رہے ہیں، آپ میرے ساتھ فیس کی بات کر رہے ہیں. میں نے کہا سر میں فیس کی اس لیے بات کر رہا ہوں کہ میں کراچی میں موجود ہوں اور انہوں نے وہاں پہ نیا چکر چلا دیا ہے
ہم اپنی محنت ضائع نہیں ہونے دینا چاہتے، اور میں نے ناصر جبران صاحب سے کمٹمنٹ کی ہے کہ کل کسی صورت میڈیکل کا آرڈر نہیں ہوگا، اور ہمیں یہ میڈیکل جو ہے یہ کینسل کروانا ہے، یہ والا آرڈر۔ اور آپ کا عہدہ ہمارے کس دن کام آئے گا؟ آپ یہ جائیں اور ہمیں میرٹ کے اوپر انصاف لے کر دیں، اور ہماری جو کمی ہے اس چیز کو پورا کریں۔ تو ملک جواد اوان صاحب نے اس بات کو اوکے کیا، اور صبح 5 بجے مجھے کہا کہ انشاءاللہ آج میڈیکل نہیں ہوگا۔ لیکن میں نے ناصر جبران صاحب کو بتا دیا کہ سر آپ سو جائیں، میڈیکل نہیں ہوگا۔ ہم نے بھی تیاری کر لی، اگر جعفری ڈنڈا بردار فورس لے کر آئے گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمت اور طاقت دی ہے، چپیڑیں کھا کے وہاں سے واپس جائے گا۔